अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। सबसे पहले दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला मुहम्मदिन कमा बरकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे, अहले बैत पे और करोड़ों दुरूद व सलाम। शोदा करबला पे लाखों करोड़ों सलाम। इमाम हुसैन पाक पे, इमाम हसन पाक पे, बीबी फातिमा पे करोड़ों दुरूद व सलाम। आप सबसे पहले ये वीडियो देखें जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इकरा कमाल की सिस्ट्रोलॉजी। आप इनकी वीडियो देखें। हम लोग पहुंच चुके थे मदीना शरीफ। अभी हम लोग लैंड किए हैं यहाँ पे। लाइक आपको पता है कि हम लोग काफ़ी लंबी मुसाफत तय करके यहाँ पे पहुंचे हैं और यहाँ पे अभी हम लोग होटल से हम लोगों ने सामान वगैरह रखवाया और हम लोग बहुत ज़्यादा थक गए हैं। तो अभी हम लोग करेंगे रेस्ट, सोते हैं, फिर इंशाल्लाह सुबह उठते हैं और ज़ियारतों पे निकलते हैं। सबसे पहले रोज़ा रसूल जाएंगे और फिर बाकी भी मदीना में जितनी भी पाक और मुकद्दस जगह हैं सब आपको भी दिखाऊंगी और ख़ुद भी देखेंगे। तो आपसे मुलाकात होती है सुबह। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सुबह हो चुकी है और हम लोग हो चुके हैं रेडी। जैसे कि आप लोगों ने देखा, कल रात से हम सफ़र पे थे और अभी जो हमारी पहली मदीना पहुंचते साथ जो डेस्टिनेशन है वो रोज़ा रसूल है और जिसमें मुझे पता है कि बहुत से लोगों को है कि हमें जाके आप ज़रूर ज़ियारत करवाइएगा। तो मैं खुद बहुत दिल मेरा भरा हुआ इस वक्त और हम ही बस यहाँ से निकलने लगे हैं और रोज़ा रसूल पे पहुँचते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। अभी हम लोग यहाँ पे बैठे हैं। हम लोगों की तो यही ख्वाहिश थी कि सबसे पहले हम लोग जो है वो रोज़ा रसूल पे जाते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे पता चला है कि हम लोग बिल्कुल 5 मिनट के डिस्टेंस पे रह रहे थे। हमारा होटल एक मिनट के फासले से हम लोग रह रहे थे। तो फिर हम लोगों ने सोचा कि अब हम लोग निकले हैं तो हम लोग पहले बाकी जगहों की ज़ियारतें करते हैं, उसके बाद हम रोज़ा रसूल आएंगे क्योंकि वो हमारे होटल के भी बिल्कुल करीब है। और फिर जब नमाज का वक्त होगा वहाँ पे आके हम लोग नफल पढ़ेंगे और अपनी नमाज अदा करेंगे। भी यहाँ से सीधा हम लोग जा रहे हैं। अब हमें कहाँ पे, वो सामने मस्जिद बिलाल है, ये है जी मस्जिद बिलाल। यहाँ भी अभी आपको लेके जाऊँगी। आज बेसिकली हम आपको तकरीबन मदीना की जितनी भी मुकद्दस जगह हैं हम वहाँ पे लेके जाएंगे। आज हमने मदीना देखना है सारा। यहाँ में आप जिस भी कोने पे हो आप उनका दुरूद भेजते हैं कि वो आपके दुरूद का जवाब देंगे। फजर के टाइम आने की, सुबह फजर के टाइम, शायद फजर के टाइम खुला हुआ होता है और आप इजीली जो है ना वो जा सकते हैं। तो उम्मीद से दुनिया कायम है एंड आई रियली वांट टू कम। तो मैं बस ज़रूर जाऊंगी हाज़िरी लगाने इंशाल्लाह। अब अगर मेरी किस्मत में हुआ तो आप लोग मेरे लिए दुआ कीजिएगा। अभी यहाँ से फ़िलहाल हम लोग निकल रहे हैं क्योंकि बाकी सारी हम लोगों ने ज़ियारतें वगैरह आज कर ली थी और गुंबद खिज़रा देख लिया। अब यहाँ से होटल जाते हैं। थक भी बहुत ज़्यादा गए हैं, नींद भी बहुत ज़्यादा आ रही है। तो बस इंशाल्लाह अगर सुबह मेरी ज़ियारत होगी तो मैं आपको दिखा दूँगी। दोस्तों आपने ये वीडियो देखी यार, सीरियस में बहुत दुख होता है हमें। इन बाजी के 3 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं इस वक्त यूट्यूब पे और ये अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है। इनके वालिदैन ने इन्हें डॉक्टर बनाया है और ये यूट्यूबर पे फेमस हैं। एक पाकिस्तान में नहीं, इनके पता नहीं कितना फॉलोअर्स होंगे और ये ख़ुद भी एक यूट्यूबर हैं। ये मक्का में गए, इन्होंने उम्रा किया तो वो भी ऐसे वहाँ पे इन्होंने पहले गए, उम्रा अदा नहीं किया तो कुछ इनके सब्सक्राइबर्स जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने इन्हें मैसेज कमेंट में इन्हें जवाब दिया कि आप पहले ये एक दिन ऐसे वहाँ पे आपने रेस्ट किया है, ऐसा नहीं होता, आप पे दम वाजिब हो गया, आपने वो करना होगा, उसके बाद आप उम्रा करेंगे। इन्होंने ऐसा किया, लेकिन इन्होंने अपने उम्रे में भी बहुत सारी गलतियाँ की क्योंकि जब उम्रा पढ़ के फ़ौरन उम्रा अदा होता है, मतलब पहले हमने तवाफ़ करना होता है, तवाफ़ के बाद हमने मकाम इब्राहीम के सामने नफिल पढ़नी होती हैं, वो पढ़ के हमें सही करना होता है। सही के बाद सफ़ा मरवा में फिर हमें 2 नफिल पढ़नी होती हैं। तो इन्होंने वो दो नफिल भी अदा नहीं की। शायद इन्हें, मेरे ख्याल पता नहीं था, इनके माँ बाप ने इन्हें दीनी तालीम नहीं दी। अगर नहीं भी दी तो आप यूट्यूबर हैं, आप यूट्यूब से निकाल लें कितना बंदों ने दिया हुआ है सही उम्रा करने का तरीका या किस तरह पूरा मुकम्मल उम्रा किया जाता है। पूरी वीडियो डिटेल के साथ मौजूद हैं, आप वो देख लेते। चलो वो हो गया, कोई नहीं। फिर आप आ गए मदीने और मदीने आपने आके कहा कि हम जा रहे हैं मदीना, हम रवाना हो रहे हैं। फिर आप मदीने पहुँचे, आपने कहा अब हम थक गए हैं, हम कर रहे हैं रेस्ट, तो हमें ज़रा रेस्ट करने दिया जाए, हम सुबह सुबह इंशाल्लाह जाएंगे।
دربار نبی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے اپنی حاضری کے لیے. لیکن جب صبح ہوئی تو آپ نے کہا وہ تو ہمارے ہوٹل کے بالکل ساتھ ہے, تو کیوں نہ ہم باقی پہلے والے جو پہلے ہیں زیارات مدینہ کی وہ کر لیں. ٹھیک ہے, بالکل اچھی بات ہے, آپ نے مدینہ کی زیارات کی, سب کرتے ہیں, لیکن سب سے پہلے آپ مدینہ پہنچے, سب سے پہلے اپنا سامان رکھتے, کمرہ لیتے, فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے. کیونکہ ہم انسان کیا اس بارگاہ میں آنے کے لیے تو فرشتے بھی اللہ سے بار بار حاضری کی دعا حاضری مانگتے ہیں, لیکن اللہ انہیں اجازت نہیں دیتا. کیونکہ قرآن پاک میں بھی ہے 70,000 فرشتہ ایک دفعہ آتا ہے, پھر قیامت تک اس کی باری نہیں آنی. صبح 70,000 فرشتہ آئے گا شام کو حاضری دینے. اور کتنا مسلمان ایسے ہیں جو اس در پہ جانا چاہتے ہیں, اس بارگاہ میں اپنی حاضری لگوانا چاہتے ہیں. یہ وہاں پہنچ کے بھی انہوں نے کہا ہم ریسٹ کرتے ہیں, ہمیں نیند آئی ہے, ہم ذرا نیند کے مزے لے لیں. اچھا نیند بھی کر لی, پھر صبح آئے, صبح پھر باقی ساری زیارت کر لی. اچھی بات ہے, زیارت بعد میں کر لیتے, لیکن پہلے آپ وہاں تو چلے جاتے نا جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں وہاں پہ جنت ہے. خواجہ غلام فرید نے کیا خوب کہا ہے, توڑے دھوڑے دکڑے کھاندڑی ہاں تیرے نا تو مفت بھی کاندڑی ہاں تیرے درد کتیاں نال ادب. یہ مقام جنت کا مقام ہے جہاں بہت سارے بندے, بہت سے میرے جیسے گناہ گار, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں صحیح ہوں یا مجھے, لیکن شکر الحمدللہ میں اپنے والدین کا, اپنے اساتذہ کا جنہوں نے مجھے اتنا تعلیم دی, مجھے پتہ ہے کہ کون سا مقام کیا ہے. یہ ایک عام دربار نہیں ہے پیر کی جو انہوں نے عام دربار سمجھ لی. الحمدللہ میری 2 سے 3 بار حاضری ہوئی ہے مدینہ شریف میں, میرے گھر والے بھی 7 سے 8 مرتبہ گئے. ہم تو فوراً جیسے ہی سامان رکھتے ہیں, کمرہ لیتے ہیں, ہوٹل ملتا ہے, فوراً جیسے ہی سامان رکھتے ہیں فوراً ہم حاضر ہوتے ہیں, کیونکہ یہ جگہ ہی ایسی ادب کی ہے, فوراً پہنچنا پڑتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اللہ نے خود فرمایا ہے قرآن پاک میں کہ اونچی آواز میں بھی مت بولنا, کہیں یہ بے ادبی میں شمار نہ ہو جائے میرے نبی کے آگے. ایسی جگہ پہ آپ جائے کہتے ہو ہمیں ریسٹ کرنا ہے, ہمیں نیند آئی ہے. اور جب یہ رات کو پہنچے ہیں, رات کو 5 منٹ انہوں نے مسجد نبی میں قیام کیا ہے, وہ بھی مسٹر عریب گئے ہیں اندر باب السلام سے اپنی حاضری کے لیے انہوں نے حاضری پیش کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ رسول پہ. سنہری جالیوں پہ گئے, مسٹر عریب نے صلاۃ والسلام پیش کیا. اس کے بعد یہ باہر آئے, اقرا کنول کو راستہ ہی نہیں ملا کہاں سے جانا ہے. لیڈیز گیٹ ہیں تھوڑا سا آگے سائڈ میں 23 اور 29, وہاں سے لیڈیز جاتی ہیں مسجد نبوی میں. بس ریاض الجنہ میں ان کا ایک خصوصی ٹائم ہے, وہ بھی لیکن اب پرمٹ پہ ہو گیا ہے, پہلے ایسا نہیں تھا, 2019 میں نہیں تھا. پچھلے سال میں گیا ہوں, کوئی 2 ایپ ہیں نسک اور ای تمرنا, اس کے اوپر پرمٹ ملتا ہے, اس کے اوپر اجازت نامہ ہوتا ہے, آپ کو ایک تاریخ ملتی ہے مہینے میں, اس ڈیٹ کو اس ٹائم آپ کی اجازت نامہ آپ نے دکھانا ہوتا ہے, وہ سکین کریں گے, آپ جائیں گے ریاض الجنہ میں, مرد بھی عورتیں بھی. تو باقی جو لیڈیز ہیں وہ سنہری جالیوں پہ نہیں جا سکتی بالکل بھی, نہ آج تک کوئی گئی ہے. کوئی وی آئی پیز ہوں گی, انہیں باب جبرائیل سے لے جایا جاتا ہے جو کہ بند ہے ادھر, صرف وی آئی پی بندے کو لے جاتے ہیں, جیسے کوئی وزیر اعظم یا کوئی کسی ملک کا کوئی خاص صدر, آرمی چیف یا کوئی گیسٹ, ان بندوں کو لے جاتے ہیں. باقی کوئی عورت آج تک نہیں گئی ہے. اور وہ اسے اس کا خاوند کہہ رہا نہیں ہم صبح آئیں گے, میں آپ کو لے چلوں گا. صبح جا رہے ہوتے ہیں, آپ کو میں آپ چلی جانا, یہ مشکل نہیں ہے. اب بھی ہم چلتے ہیں واپس, ابھی ہمیں تھک گئے ہیں کیونکہ سارا دن ہم نے زیارتیں کی ہیں. نہ آپ وہاں پہ بیٹھے ہو, نہ آپ کو کیا سکون ملے گا. آپ اپنا ٹور کر رہے ہو, بہت بڑا مالدیپ جا رہے ہو, ادھر جا رہے ہو ادھر جا رہے ہو, گھوم رہے ہو. مالدیپ آپ کا جانا سپنا تھا, خواب تھا, پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہو, اور یہاں آئے ہو, نہ آپ کو ٹائم ہے نہ کچھ ہے, آپ کو اپنا سکون اپنے نیند کی پڑی ہے. یار آپ ذرا وہاں بیٹھ کے تو دیکھو مسجد نبوی میں, سامنے سبز گنبد ہو, آپ باہر سائن میں بیٹھے ہو, کتنا سکون ملتا ہے. آپ وہاں تہجد پڑھ کے تو دیکھو, آپ وہاں اپنے لیے کچھ مانگ کے تو دیکھو, آپ کو ہر چیز عطا ہوگی. آپ وہاں ذرا سین میں بیٹھ کے تو دیکھو کتنا سکون ملتا ہے, آپ کو سارے درد سارے غم دنیا کے بھول جائیں گے. لیکن انہوں نے تو بس انہوں نے کہا ہمیں نیند آئی ہے, ہم چل رہے ہیں ہوٹل. جب یہ گھوم رہے تھے, اپنا ٹور کر رہے تھے, اپنا ٹرپ کر رہے تھے, اپنا ہنی مون کر رہے تھے, اس وقت انہیں یہ یاد نہیں تھا کہ ہمیں نیند آئی ہے یا کچھ ہے. اس وقت یہ فل انجوائے کر رہے تھے. باقی آپ سب سے میری یہی درخواست ہے, اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں
یہ اقرا کمال اریب اور سسٹرالوجی تک لازمی پہنچے. سسٹرالوجی مطلب ان کی پوری بہنیں لازمی. اور یہ کیونکہ ان کے سبسکرائبرز تک بھی جو 3 ملین ہے, کیونکہ یہ لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, تو میں ان سے یہی کہوں گا تھوڑا مس گائیڈ نہ کریں, تھوڑا سا آپ خود گائیڈنس لے لیں کسی سے, کوئی آپ کو گائیڈ کر دے, اس کے بعد ایسی ویڈیو لگایا کریں. کسی کو اگر برا لگا اس کے لیے بالکل سوری, معذرت. مجھے برا لگا ہے کیونکہ انہوں نے ایسا کیا ہے, میں کہہ رہا ہوں ان کی وجہ سے بہت سارے لوگ مس گائیڈ ہوں گے, کیونکہ لوگوں نے اب بھی ان کے کمنٹ میں ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ, کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ گئے ہو وہاں پہ تو پہلے حاضری دے لو. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.